بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل بی ہیلتھی ود اقرا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے کھانسی، یعنی کہ موسم چینج ہو رہا ہے اور اس موسم میں کھانسی عموماً بہت زیادہ ہوتی ہے، اور اگر آپ کھانسی میں مبتلا ہیں تو آپ کا علاج آپ کے باورچی خانے میں ہی موجود ہے۔ بس آپ نے کیا کرنا ہے کہ ہماری بتائے ہوئے ٹپس پر عمل کرنا ہے اور آپ جو ہے وہ کھانسی سے راحت پا سکتے ہیں۔ نمبر 1 ہے جی ادرک۔ میری لینڈ یونیورسٹی کی تحقیق کے مطابق ادرک میں پائے جانے والے کیمیکلز سوزش اور متلی کو روکتے ہیں۔ گرم پانی میں چند ٹکڑے ادرک کے ڈال کر بھاپ لیں، گلے میں پائی جانے والی خراش ٹھیک ہو جائے گی اور آپ کو بہت ہی ریلیکس فیل ہوگا جب آپ یہ یوز کریں گے۔ اور آپ نے جب اسے پینا ہے تو آپ نے اسے نیم گرم ہی پینی ہے۔ نمبر 2 ہے جی سیاہ مرچ۔ سیاہ مرچ کا قہوہ بنائیں اور کھانسی سے چھٹکارا پائیں۔ قہوہ بنانے کے لیے ایک کپ چائے کا چمچ تازہ پسی سیاہ مرچ ڈال دیں۔ 2 کھانے کے چمچ شہد ڈال کر ابلے ہوئے پانی میں ڈالیں اور ڈھکن ڈھک کر رکھ دیں۔ 15 منٹ بعد چھان کر اس قہوے کو پی لیں۔ سیاہ مرچ خون کا دوران بہتر کرے گی اور بلغم بہہ جائے گا، جبکہ شہد جو ہے وہ شدید کھانسی کا قدرتی علاج ہے۔ نمبر 3 ہے جی السی کے بیج۔ یہ بیج حلق کی خراش کے خاتمے کے لیے مفید ہے۔ 2 کھانے کے چمچ السی کے بیج 1 کپ پانی میں ابال لیں یہاں تک کہ گاڑھا مشروب تیار ہو جائے۔ اس کے بعد اسے چھان کر اس میں 3 کھانے کے چمچ شہد اور 3 کھانے کے چمچ لیموں کا رس ملا دیں اور پی لیں۔ یہ جلد ہی آپ کو فائدہ دے گی۔ مرچیں۔ کھانے میں چند سبز مرچ کھا لیں، بلغم صاف ہوگی اور کھانسی میں بھی کمی آئے گی۔ پسینہ اور بہتی ناک سے کھانسی میں کمی آ جائے گی۔ شہد۔ خشک کھانسی کے لیے چمچ بھر شہد بہت مفید پایا گیا ہے۔ پین اسٹیٹ کالج آف میڈیسن کا مطالعہ بتاتا ہے کہ دواؤں کے مقابلے میں شہد کھانسی میں آرام پہنچاتا ہے، حلق کو آرام دیتا ہے اور اس میں موجود اینٹی بیکٹیریل خصوصیات جراثیمی انفیکشن سے لڑنے میں بھی مدد دیتی ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھے لگے تو لائک کیجیے گا، اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اللہ حافظ۔